السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن. کام ہم کر رہے ہیں, پولیس کر رہی ہے, ہمارا کام ہے آپ کو بتانا. کوئی یہاں پر آ کے آپ کو بتا رہا تھا کہ نہیں جی ہم وہ کریں گے, ہم یہ کریں گے, ہمارا کام کیا ہے آپ کو بتانا. نہیں جی آپ وہ کام نہیں کر سکتے, جو غلط کام ہے وہ ہم آپ کو تھوڑی بتائیں گے کہ آپ وہی کرو. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہم آپ کو وہ کام نہیں کرنے دیں گے جس کام کی وجہ سے آپ کی آزاری ہو, جس کام کی وجہ سے آپ کا نقصان ہو, وہ کام ہم آپ کو کرنے نہیں دیں گے. تو ابھی کلاروس میں ہماری ہمیشہ یہی کوشش ہوتی آ رہی ہے کہ عوام کو جتنا زیادہ جو ہے ہم گائیڈ کر سکے, کیونکہ یہاں پر میں دیکھ رہا تھا کوئی 38% جو ہے لٹریسی ریٹ ہے, بہت کم ہے. تو باقی علاقوں کے کمپیریزن میں یہاں کی لٹریسی ریٹ بہت کم ہے, 38 سے 40%. اتنی بٹ میں کچھ بھی کریں آپ وہ الاؤ نہیں کریں گے, کیونکہ میں حالات تھوڑی خراب کرنے دوں گا اپنے علاقے میں. اگر آپ کا مسئلہ ہے آپ جائیے کنسرن ڈپارٹمنٹ میں, وہاں پر آپ اپنی بات رکھیے, ان کو بتائیے کہ یہ معاملہ ہے ہمارا. وہ کیوں نہیں حل کریں گے, وہ ہے اسی چیز کے لیے, کریں گے کیوں نہیں, ہے کہ نہیں. اگر آپ کا پانی کا مسئلہ ہے تو جائیے آپ کنسرن ڈپارٹمنٹ میں, ان کے ساتھ بات کر لیجئے آپ, جل شکتی والے وہ کر لیں گے, ایکشن صاحب کر لیں گے. جب نہیں کریں گے تو آپ آئیے ہمارے پاس, تو میں بھی ان کے ساتھ بات کروں گا, میں ان کو بولوں گا کہ نہیں بات صاحب آپ کریں گے کیوں, یہ آپ کو کرنا چاہیے. روڈ کا مسئلہ ہے تو کنسرن ڈپارٹمنٹ میں جائیے, ہیلتھ کا مسئلہ ہے تو کنسرن ڈپارٹمنٹ میں جائیے. ہر کسی کا تو ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے, ایسا نہیں نا ہے کہ کسی کا ڈپارٹمنٹ نہیں ہے, کسی کا ہیڈ نہیں ہے, ہر کسی کا ہیڈ ہوتا ہے, جس ہیڈ کے کنٹرول میں سارے یہ یونٹس ہوتے ہیں اور وہ کر سکتے ہیں کام. بارڈر کارڈ بتا رہے تھے ہمارے سرپنچ ننونی, تو میں تو آپ کے ساتھ آج کل ٹھیک ہے, لیکن تب بارڈر کارڈ دے رہے تھے, آج نہیں. تب حالات اس لیے خراب تھے کیونکہ بارڈر کارڈ دے رہے تھے,
آج حالات اس لیے ٹھیک ہیں کیونکہ ہم نے بارڈر گارڈ بند کر دیے. اگر ہم بارڈر گارڈ دے دیں گے نا تو کس کس کو دے دیں گے وہ ہم دیکھیے. پھر آپ کو پتہ ہی ہے کون جائے گا وہاں پر, وہ کیا کرے گا ادھر, تو حالات تو پھر سے ویسے ہی ہوں گے نا. تو ویسے حالات ہم نے واپس نہیں لے جانے, حالات کو ٹھیک ہی کرنا ہے نا, جس کی تعریف آپ کر رہے تھے. حالات کو اگر ٹھیک کرنا ہے تو بارڈر گارڈ بند ہی رہیں گے. ٹھیک ہے, تو ریت کا بتا رہے تھے آپ. ریت تو بھائی صاحب دیکھیے, یہ تو ہم کمپیٹنٹ نہیں ہیں اس میں. اس میں ڈی ایم او صاحب کے ساتھ ہی آپ کو بات کرنی پڑے گی. ڈی ایم او صاحب اپنے ڈی سی صاحب کے ساتھ بات کر لیں گے, جو وہ بتائیں گے وہی ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو سیگ یہ کیا بولتے ہیں, یہ بجری ریت اگر ہم یہ دینے لگے تو دیکھیے حالات کہاں پر پہنچ جائیں گے پھر. ٹھیک ہے نا, یہ ہمارا کام نہیں ہے, یہ ڈی ایم او کا کام ہے, یہ ڈی سی کا کام ہے, یہ وہ کر سکتا ہے, یہ ان کی کمپیٹنس میں آتا ہے. باقی میں آپ سبھی کا شکریہ کرتا ہوں کہ آپ یہاں پر آ گئے, آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا, کیونکہ ہر کوئی بندہ اپنے اپنے کام میں مسرور ہوتا ہے, مصروف ہوتا ہے, تو اس کام کو چھوڑ کے کوئی بندہ یہاں پر آتا ہے ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے, تو یہ آپ کا بڑکپن ہے اور ہم شکر گزار ہیں اس چیز کے لیے آپ کے. تو ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں پھر سے. اس تپتی دھوپ میں, اس چلچلاتی گرمی میں آپ یہاں پر آئے, ادھر بیٹھے رہے, آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ ملتے رہیں گے. ایک انسان کی تعلیم اچھی ہو, وہ موازنہ کرتا ہے اچھا کیا ہوگا برا کیا ہوگا, اس میں مثلا یہاں پچھلے کچھ چند سالوں سے شراب نویشی, چرس, گانجا, پھکی وغیرہ کچھ لوگ پینے لگے. کچھ لوگ کو ہم نے اس میں سے ڈر لیا. جب ہم نے ان کو پوچھ تاچھ کیا تو وہ شاید ان پڑھ ہی تھے. تو اگر ان کی تعلیم اچھی ہوتی تو شاید وہ ان چیزوں کی طرف راغب نہ ہوتے. تو تعلیم سماج میں ایک لازوال نعمت ہے. تعلیم حاصل کرنا چاہے, آپ اپنے بچوں کو صرف تعلیم کی طرف راغب کرو. اور یہ جو یہاں اس وقت قوم میں, علاقہ کلار, اس میں نشے کی بدعت چل رہے ہیں, نشے ایک لعنت ہے. نشہ ہر ایک انسان کا دماغ خراب کرتا ہے, اس کا یہ دماغ کمزور کرتا ہے, اس کو پھر اپنے معتبر اور بزرگ لوگوں کو بھی پہچان نہیں سکتا ہے.